दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि बाबा हाजी अली रहमतुल्लाह ताला अलैह की दरगाह समंदर के बीचों बीच में बनी हुई है। और परसों यानी कि 15 जून को समंदर में बिपरजोय तूफ़ान किस तरह से अपनी तबाही मचा रहा है। इस तूफ़ान की वजह से समंदर का पानी उफान मारने लगा है। समंदर में ऊंची ऊंची लहरें उठने लगी हैं। हम आपको बता दें कि उस तूफ़ान को अब तक का सबसे भयंकर तूफ़ान बताया जा रहा है। इसकी स्पीड 150 किलोमीटर प्रति घंटा की बताई जा रही है। इसलिए इस खतरे को देखते हुए भारत सरकार ने अब तक आसपास के 80,000 लोगों को दूसरी जगह पर शिफ्ट किया है। लेकिन अब सवाल उठता है कि इस भयंकर तूफान में समंदर के बीचों बीच में बनी हुई बाबा हाजी अली की दरगाह का क्या होगा। तो हम आपको बता दें कि इस भयंकर तूफान में यानी कि बिपरजोय तूफान के दौरान बाबा हाजी अली का एक ऐसा करिश्मा देखने को मिला है जिसको देखकर आज हर कोई हैरान व परेशान हो रहा है। और यही नहीं, बाबा हाजी अली की इस करामत को देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको बाबा हाजी अली से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, पानी की ताकत को तो आप सब लोग जानते ही होंगे और ख़ास करके समुद्र में जब बिपरजोय जैसा भयंकर तूफान आ जाए तो फिर सोचिए कि आसपास की बस्ती का क्या हाल होता होगा। आसपास में किस तरह का सैलाब जाता होगा और फिर किस तरह से पानी अपनी तबाही मचाता होगा और देखते ही देखते किस तरह से आसपास की बस्तियां तबाह बर्बाद हो जाती होंगी। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि मुंबई में समंदर के बीचों बीच में अल्लाह के एक बहुत बड़े वली की मज़ार है। अल्लाह के एक बहुत बड़े वली की एक दरगाह बनी हुई है जिसको सारी दुनिया बाबा हाजी अली रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से जानती और पहचानती है। शायद इस दुनिया में कोई ऐसा शख्स होगा जो बाबा हाजी अली की इस दरगाह के बारे में ना जानता हो। पूरी दुनिया के लोग समंदर के बादशाह कहे जाने वाले बाबा हाजी अली को अच्छी तरह से जानते और पहचानते हैं। इसी वजह से दुनिया भर के कोने कोने से लोग इस दरगाह पर हाजिरी देने आते हैं और उसकी ज़ियारत करते हैं। हम आपको बता दें कि बाबा हाजी अली की मज़ार मुंबई में समंदर के बीचों बीच बनी एक दरगाह है जिसका नाम दुनिया में शायद ही कोई ऐसा होगा जो नहीं जानता होगा। इस दरगाह पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हर धर्म और मज़हब के लोग आते हैं और यहाँ पर खड़े होकर ज़ियारत करते हैं और अपने घर वालों के लिए मन्नत मांगते हैं और पलक झपकते ही उनकी हर मुराद पूरी भी हो जाती है। बाबा हाजी अली की दरगाह एक ऐसा मज़ार है जहाँ पर धर्म और मज़हब का कोई भी बंधन नहीं है। इस दरगाह में हज़ारों की तादाद में लोग हर रोज़ यहाँ पर ज़ियारत करने के लिए पहुँचते हैं। हाजी अली की दरगाह अपनी ख़ास करामातों और करिश्मों की वजह से पूरी दुनिया भर में मशहूर है। बाबा हाजी अली की ये दरगाह हाजी अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह की है। इस दरगाह में आकर अगर कोई सच्चे मन से कोई बात बोलता है, कोई मन्नत मांगता है तो फ़ौरन ही अल्लाह के करम से उसकी हर मुराद पूरी हो जाती है। जानकारी के मुताबिक 15वीं शताब्दी में मुंबई के वर्ली में मौजूद समंदर के किनारे पर बाबा हाजी अली की इस दरगाह को बनाया गया था। पूरी दुनिया भर में इस दरगाह की एक अलग ही पहचान है। बाबा हाजी अली की दरगाह की सबसे ख़ास और अहम बात तो ये है कि इसको ज़मीन से कम 500 गज दूर समंदर के अंदर बनाया गया है, यानी कि समंदर के बीचों बीच में बनाया गया है। इसलिए इस दरगाह तक लोगों को पहुंचने के लिए समंदर में एक लंबी दूरी का रास्ता तय करना पड़ता है जिसके लिए एक पुल बनाया गया है जो कि सीमेंट का बना हुआ है और ये रास्ता ज़्यादा चौड़ा भी नहीं है। ये पुल दोनों ओर से समुद्र के पानी से घिरा हुआ है। यहाँ पर हमेशा पानी की लहरें और समुद्री तूफान आते रहते हैं जिसकी वजह से इस पुल को अक्सर बंद कर दिया जाता है। फिर वो उस पुल पर से ना तो कोई दरगाह के अंदर जा पाता है और ना ही फिर कोई दरगाह से वापस बाहर की ओर आ सकता है। और यही नहीं, बाबा हाजी अली की दरगाह का सबसे बड़ा करिश्मा तो ये है कि समुद्री तूफान और भयंकर बारिश की वजह से पुल पर चढ़े हुए पानी का एक कतरा भी दरगाह के अंदर नहीं जा पाता है, जिसकी वजह से इस दरगाह का नज़ारा और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। याद रखें, अल्लाह के वली इतने पावरफुल होते हैं कि कोई भी तूफ़ान या आफत उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। और ये बिपरजोय जैसा तूफ़ान तो बाबा हाजी अली के सामने कुछ भी नहीं है। इससे भी बड़े और भयंकर तूफ़ान आ जाए तब भी इस करामाती दरगाह का कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। बाबा हाजी अली रहमतुल्लाह ताला अलैह की ये एक ऐसी ज़िंदा करामत है जिसको आज पूरी दुनिया के लोग
اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ یاد رکھیں، ممبئی کے اندر چاہے جتنے بھینکر اور زوردار بارش کیوں نہ ہو جائے، چاہے جتنے بھی بڑے بڑے اور بھینکر سمندری طوفان کیوں نہ آ جائے، چاہے سمندر کے پانی میں کتنا ہی بڑا سیلاب کیوں نہ آ جائے، لیکن بابا حاجی علی کی اس درگاہ کے اندر پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں جا پاتا۔ میرے دوستو، آپ کو معلوم ہوگا کہ سمندری طوفان میں سمندر کا پانی کتنا زیادہ زور مارتا ہے، اور خاص کر کے سمندر میں جب بیپرجوئے جیسا بھینکر طوفان آ جائے تو پھر سمندر میں کتنی اونچی اونچی لہریں اٹھتی ہوں گی۔ ان لہروں کے آگے پھر کوئی بھی چیز نہیں ٹک پاتی ہے، لیکن سمندر کی ان لہروں کی کیا مجال، سمندر کے اس پانی کی کیا اوقات کہ وہ بابا حاجی علی کی چوکھٹ کو بھی پار کر سکے۔ اور آپ کی یہ کرامت کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے، ہر کوئی آپ کی اس کرامت کے بارے میں اچھی طرح سے جانتا ہے۔ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ حال ہی میں سمندر میں کتنا بھینکر طوفان آیا ہوا ہے، جس کو بیپرجوئے نام دیا گیا ہے۔ اس سمندری طوفان کی سپیڈ 150 کلومیٹر پرتی گھنٹہ کی بتائی جا رہی ہے۔ اب ایسے میں آپ سوچئے کہ اس بھینکر طوفان میں آس پاس کی جگہوں کا کیا حال ہو رہا ہوگا۔ نہ جانے کتنے گھر اور آبادی اس بھینکر طوفان کی چپیٹ میں آ گئے ہوں گے، کتنے لوگ اس وجہ سے بے گھر ہو گئے ہوں گے، کتنے لوگوں کی جان مال کا نقصان ہو رہا ہے۔ آج ممبئی میں ہر جگہ پر تباہی نظر آ رہی ہے۔ ایسے میں آپ سوچئے کہ سمندر کا پانی کتنی افان پر آ گیا ہوگا۔ اس قدرتی آفت میں لوگ اپنی اپنی جان و مال کی حفاظت کرتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، لیکن بابا حاجی علی کی کرامت دیکھیے کہ جس وقت پوری ممبئی شہر میں پانی اپنی تباہی مچا رہا ہے، سمندر کے اندر لہریں مچل رہی ہیں، ایسے میں سمندر کے بیچوں بیچ میں بابا حاجی علی کی درگاہ بڑی شان و شوکت کے ساتھ میں چمک رہی ہے۔ اس بھینکر اور زوردار طوفان میں بھی پانی کا ایک قطرہ بھی آپ کے مزار شریف کے اندر نہیں جا پا رہا ہے۔ حال ہی میں سمندر کے پانی کا بہاؤ اتنا زیادہ تیز ہے کہ آپ کی مزار کے چاروں طرف پانی کی تیز لہریں مچل رہی ہیں۔ آپ کی مزار کے پاس میں تیز لہریں آتی تو ہیں، مگر محبت بھرا سلام پیش کر کے واپس لوٹ جاتی ہیں۔ سبحان اللہ! دوستو، صدیوں سے قائم سمندر کے بیچوں بیچ میں بنے ہوئے بابا حاجی علی کے درگاہ نے سب کو چونکا کر رکھ دیا ہے۔ ممبئی میں تیز بارش کی وجہ سے سمندر میں اتنا زیادہ پانی آ جاتا ہے کہ سمندر پھٹنے لگ جاتا ہے، مگر ایسے وقت میں بھی پانی کی ایک بوند بھی آپ کے مزار شریف کے اندر نہیں پہنچ پاتی ہے، کیونکہ کسی طوفان میں اتنا دم نہیں ہے، کسی پانی کی اتنی مجال نہیں کہ وہ اللہ کے ولی کی مزار کو کوئی نقصان پہنچا دے۔ آج بابا حاجی علی کی اس کرامت کو دیکھ کر پوری دنیا حیران اور پریشان ہو رہی ہے کہ کس طرح سمندر میں پانی کا اتنا تیز بہاؤ ہونے کے باوجود بھی اس مزار کے اندر پانی کیوں نہیں جا پا رہا ہے۔ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس کے پیچھے بھی ایک واقعہ ہے۔ بابا حاجی علی شاہ بخاری جب اپنی ماں سے اجازت لے کر پہلی بار جب ویاپار یعنی کہ کاروبار کے لیے اپنے گھر سے نکلے تھے، تب آپ ممبئی کے اسی ورلی علاقے میں آ کر رہنے لگے تھے۔ یہیں پر رہتے ہوئے آپ نے محسوس کیا تھا کہ آپ اپنی آگے کی زندگی ہندوستان میں ہی رہ کر اسلام کا پرچار پرسار کرنے میں گزاریں گے۔ بس یہی سوچ کر پھر آپ ورلی کے اسی علاقے میں رہنے لگے تھے۔ تھوڑے دنوں کے بعد بابا حاجی علی شاہ بخاری نے اپنی ماں کو ایک چٹھی لکھ کر اس کے بارے میں جانکاری دی۔ اس کے بعد میں آپ کے پاس میں جتنا بھی مال تھا، جتنی بھی دولت تھی، وہ سب آپ نے غریبوں اور بے سہارا لوگوں میں بانٹ دی، یعنی کہ غریبوں میں دان کر دی، اور اس کے بعد آپ اسلام کے پرچار پرسار کرنے کے لیے نکل گئے۔ اپنی زندگی سے جڑی ہر چیز غریب لوگوں میں صدقہ خیرات کرنے کے بعد بابا حاجی علی شاہ سب سے پہلے حج کے مقدس سفر پر گئے اور آپ نے اپنا حج مکمل کیا، مگر پھر اسی سفر کے دوران آپ اس دنیا سے پردہ فرما گئے، یعنی کہ آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ جانکاروں کا کہنا ہے کہ بابا حاجی علی کو سپرد خاک عرب میں ہی ہونا تھا، لیکن ان کا تابوت عرب ساگر میں ہوتا ہوا ممبئی کے اسی ورلی علاقے میں آ کر رک گیا تھا، جہاں پر آج آپ کی درگاہ بنی ہوئی ہے۔ اس میں کرشمے کی بات یہ ہے کہ اتنے بڑے سمندر میں بابا حاجی علی کا یہ تابوت نہ تو سمندر میں کہیں پر جا کر رکا اور نہ ہی کہیں پر ڈوبا، اور اتنے بڑے سمندر میں نہ ہی تابوت کے اندر پانی گیا۔ اس کے بعد بابا حاجی علی کی یہ کرامت جب لوگوں نے دیکھی تو اسی جگہ پر، یعنی کہ جہاں پر وہ تابوت آ کر رکا تھا، اسی جگہ پر آپ کا مزار بنا دیا گیا، یعنی کہ درگاہ بنا دی گئی۔ آج بھی جب سمندر میں تیز لہریں آتی ہیں یا پھر کوئی بھینکر طوفان یا زوردار بارش آتی ہے تو بابا حاجی علی کے ادب کے چلتے کبھی بھی سمندر اپنے دائرے کو نہیں توڑتا،
یعنی کہ کبھی بھی سمندر کا پانی اس درگاہ کے اندر نہیں جا پاتا۔ یہ اسلام کی سچائی کی ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ میرے دوستو، اولیاء اللہ کی ایسی کرامات کو دیکھ کر یقیناً ایمان میں تازگی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایسی کراماتوں کو دیکھ کر ہم اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بے شک اللہ کے ولی آج بھی اپنی مزاروں کے اندر زندہ ہیں اور ان میں اللہ کی عطا کی ہوئی بہت بڑی طاقت موجود ہے۔ وہ اس دنیا میں رہ کر بھی بادشاہت کر سکتے ہیں اور پردہ فرما جانے کے بعد بھی ان کی بادشاہت قائم رہتی ہے۔ اگر آپ کو بابا حاجی علی سے سچی محبت ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کریں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔